تیار کریں اور تقریباً تین مہینے پہلے 10 جولائی کو یہی لاہور کا ریلوے اسٹیشن تھا اور میرے بھائیوں نے بڑا پرتپاک استقبال کیا تھا زندہ باد رحمان علی باجوہ زندہ باد آج میرے ریلوے کے بھائی پی ڈبلیو ڈی کے منور بٹ صاحب بھی ساتھیوں کے ساتھ ادھر تشریف لائے لاہور پہ قدم رکھ کے ایک واضح کرنا چاہتا ہوں خواہ وفاقی حکومت ہو یا صوبائی حکومت ہو کہ ہم اپنے ملازمین کے حقوق کا ہر سطح تک تحفظ کریں گے انشاءاللہ پاکستان تک جائیں گے بالخصوص قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں چکی ہے یہ بند ہے یہ سلابی
سامنے کھڑے ہو نا، کوئی وجہ نہیں ہے کہ یہ تمام کالے قانون واپس نہ کیے جائیں۔ پہلے بھی وعدہ کیا تھا، آج بھی لاہور قدم رکھا ہے۔ یہ وعدہ کرتا ہوں کہ جب تک پنجاب کے بھائیوں کا مسئلہ حل نہیں ہوگا، کسی صورت میں بھی اسلام آباد واپسی نہیں ہے اپنے بھائیوں کے سامنے۔ جتنے بھی میرے وفاقی ملازمین ادھر استقبال کے لیے موجود ہیں، آپ سے بھی درخواست ہے کہ آج آپ نے ثابت کرنا ہے کہ جتنی بھی مراحت ہم نے وفاق سے لی ہے یہ ذہن میں رکھیں۔ 25% ہو، 15% ہو، ایڈ ہاک سنگ ہو، اپگریڈیشن ہو، ٹائم اسکیل ہو، 35% تنخواہیں ہو، ہم تمام ملازمین نے وفاقی اور صوبائی بھائیوں نے مل کے لی۔ یہ ہمارے پہ فرض ہے کہ آج ہم اپنے پنجاب کے بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ انشاءاللہ ون ٹائم ڈسپنسیشن اور ٹائم اسکیل میں ریلوے اور پی ڈبلیو ڈی کے ملازمین کو بھی تقسیم کیا گیا، سول سروینٹ اور ورک مین کی ڈیفینیشن میں رہا کے آدھے ملازمین کو محروم رکھا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے وہ مسائل بھی حل ہوں گے۔ یہاں سے جتنی تعداد میں ہم موجود ہیں، آپ نے ہر صورت میں سول سیکٹریٹ پہنچنا ہے، یہ آپ کے بھائی کی عزت بیزتی کا سوال ہے۔ ہمیں ایک بڑی تعداد کے ساتھ اپنے ساتھیوں کے پاس، ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم تمہارے ساتھ ہیں، پاکستان زندہ باد۔ بہت شکریہ، یہاں سے ترتیب کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ سول سیکٹریٹ چلیں گے۔